Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Amanwar, founder and CEO of Blue Apple Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है नॉट टू डू लिस्ट, क्या काम नहीं करना। टाइम मैनेजमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और टाइम मैनेजमेंट के अंदर हम सुन रहे होते हैं टू डू लिस्ट कि आज हमने क्या करना है। ये प्रिंटेड भी आ रही होती हैं जिसको पेपर फोल्डर के अंदर हम अपने फ्रंट पॉकेट पर रखते हैं और डेली हम अपने एक दिन पहले हम लिख देते हैं कि क्या क्या काम करने हैं, क्या क्या काम आज हमने करने। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए, हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर वो काम करने ही नहीं चाहिए। इसकी एक आप लिस्ट बनाइए, एक नोट कीजिए अपनी डायरी के अंदर, आप अपने रजिस्टर के अंदर, आप अपने जर्नल में नोट कीजिए कि क्या क्या काम नहीं कर रहे हैं और उसको डेली देखिए, डेली अपने आप को अपडेट कीजिए और उसके अंदर देखिए। सबसे बड़ी बात यह है कि नो कंपैरिजन एंड नो कंप्लेन। जब हम कंपैरिजन करते हैं अपने आप से तो कंप्लेन कर रहे होते हैं, हम हर दफ़ा कंप्लेन कर रहे होते हैं, एक दूसरे से कंपेयर कर रहे होते हैं, अपने हालात को, अपनी नॉलेज को, अपनी शख्सियत को, हर चीज़ को कंपेयर कर रहे हैं। तो नो मोर कंपैरिजन एंड नो कंप्लेन। उसके बाद फिर नो मोर ब्लाइंड एक्सपेंस। कोई आंखें बंद करके खर्च नहीं करने। जो ब्रांड कॉन्शियस हैं तो होती हैं अननेसेसरी खर्चे करते हैं, हम ये नहीं करते, और कंपैरिजन करते हैं तो भी हम खर्चे कर रहे होते हैं, अननेसेसरी हम खर्चे कर रहे होते हैं। इसको हमें अवॉइड करना चाहिए। नो टाइम वेस्ट। हम टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं, सोशलाइजेशन में टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं, स्क्रीन टाइम के अंदर भी हम बहुत सारी चीज़ें फजूल देख रहे होते हैं, बहुत सारी रील्स, बहुत सारी स्क्रॉलिंग हमारी जो है वो यूजलेस होती है, टाइम वेस्टेजेस होती हैं। तो हमें अपने टाइम का एहसास करना चाहिए। तो नो टाइम वेस्टेज, कोई टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। उसके बाद नो प्रोक्रेस्टिनेशन हम करते हैं, टाल मटोल करते हैं, अभी कर लेंगे, तब कर लेंगे, अभी तो बहुत सुबह है, आराम से उठते हैं, दोबारा सो जाते हैं, करते हैं, आज मूड नहीं है, कल कर लेंगे, शाम को कर लेंगे, रात को कर लेंगे, अभी जल्दी क्या है, अभी तो इम्तिहान के अंदर 6 महीने बाकी हैं, आराम से स्टार्ट कर लेंगे, और उसके बाद फिर जो है हम नाकामी का मुंह देखते हैं। तो ये टाल मटोल जो है प्रोक्रेस्टिनेशन, ये हमारी हमेशा नुकसानदेह होती है। तो हमें इससे बचना चाहिए। इसके अंदर नो रिएक्शन बट रिस्पॉन्स। हमारी ज़िंदगी में मसले आने ही आने, रेड लाइट आनी आनी है, हम उसे किस तरह से रिस्पॉन्स देते हैं। रिएक्ट क्या होता है कि उसको हम एकदम रिएक्ट करते हैं, दिल से एकदम रिएक्ट करते हैं, एकदम अपने इमोशन से रिएक्ट करते हैं उसके अंदर, और हम गलत फ़ैसले लेते हैं, गर्मी में फ़ैसले लेते हैं, तल्ख फ़ैसले कर लेते हैं। इसे हमें सुकून से अपने दिमाग से सोचना है और उसके बाद हमें फ़ैसला करना है। तो हमें दिमाग से सोच समझ के लॉजिकली रिस्पॉन्स है। किसी ने भी कोई बात की है तो एकदम उसके ऊपर रिएक्ट नहीं करें, उसे सोचें, समझें, और ये भी देखें अगर उसने गलत बात की है तो क्यों की है, उसके इमोशंस में क्या मसला है, उसके प्रॉब्लम्स क्या हैं, और उसकी वजह से हम उसके अंदर वो देखें। उसके बाद नो ओवर थिंकिंग। हम हर वक्त कुछ सोच रहे होते हैं, ये होगा तो ये हो जाएगा, यूँ होगा तो यूँ हो जाएगा, ये करेंगे हम तो ये हो जाएगा, मैं ऐसे करूँगा तो फेल हो जाऊँगा, ये इससे तो होता नहीं है, ऐसे तो उससे वो उसका तो लक था तो वो चल गया। तो हम बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे होते हैं। तो हमें ओवर थिंकिंग नहीं करनी चाहिए। नो नेगेटिविटी। हम अपनी ज़िंदगी में बहुत नेगेटिव होते जा रहे हैं, वक्त के साथ साथ नेगेटिव होते चले जा रहे हैं, साथ साथ सोशल कंटेंट की वजह से हम हर एक के बारे में जो है नेगेटिव सोचने लग गए। हत्ता कि अपने पेरेंट्स के बारे में, अपने बच्चों के बारे में भी हम नेगेटिव सोचते, अपने फैमिली मेम्बर के बारे में, अपने दोस्त अहबाब के बारे में, हर जगह हम मुल्क के बारे में, हर जगह हम तनकीद कर रहे हैं ना। हमारा एरिया ऑफ कंसर्न नहीं है, मुल्क तो चेंज नहीं होगा ना, हमें अपने आप को चेंज करना होगा, हमें अपने आप को अपडेट करना होगा, हमें अपने आप को बेहतर करना होगा। तो हमें ये इस तरह की नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए इसके अंदर। उसके अंदर नो मल्टीटास्किंग। आज क्या हम समझते हैं एक वक्त में ज़्यादा काम करेंगे तो बहुत बेहतर होगा, हम फ़ोन को भी अटेंड करें, बंदे से भी बात करें, अपनी ईमेल भी चेक करें, कोई काम कंसंट्रेशन से नहीं हो रहा, कोई काम फोकस से नहीं हो रहा। हम सोच रहे हैं कि हमने तो 1 घंटे के अंदर 4 काम कर लिए, और इसके अंदर नहीं, हम एक एक काम करते तो वो उसके अंदर जो है वो बेहतर रिजल्ट आते, बेहतर काम होता है। 4 काम करके हमने चारों कामों का बेड़ा गर्क कर लिया। तो इस तरह से हमें जो है वो उससे मल्टी टास्किंग से बचना होगा। उसके बाद नो अनहेल्थी फूड। आज हमारी ज़िंदगी में अनहेल्थी फूड बहुत है, इसकी वजह से हमें जॉब में प्रॉब्लम है, इसकी वजह से हमें अपने अखराजात के अंदर प्रॉब्लम है, मेडिकल बिल की वजह से, और इसकी वजह से जो है हम अपने बिज़नेस के अंदर हमें प्रॉब्लम है, हम उसके अंदर
کنٹینیوٹی نہیں رکھ پاتے، ہم ٹائم نہیں دے پاتے، اور انہیلتھی فوڈ کی وجہ سے بیماریاں کتنی بڑھتی چلے جا رہی ہیں۔ آج موٹاپا دیکھ لیجئے وہ کتنا بڑھتا چلا رہا ہے، فیٹی لیور کا دیکھ لیجئے، شوگر دیکھ لیجئے، ہارٹ کا دیکھ لیجئے، کتنے یہ ساری چیزیں لنک کرتی ہیں انہیلتھی فوڈ سے اور انہیلتھی لائف سے۔ لائف اسٹائل کو آپ اپنا چینج کر لیں گے، اپنا کھانا پینا، اپنا ورک آؤٹ اور واک شاک کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ مسئلے نہیں ہوں گے، تو آپ اس سے بچیے۔ اس کے بعد نو انڈسپلن، ہمیں ڈسپلن تو ہے ہی نہیں نا۔ جنہوں نے بھی ترقی کی ہے یا آج جو ترقی کر رہے ہیں، چاہے وہ جاب کر رہے ہوں، چاہے بزنس کر رہے ہوں، چاہے کوئی بھی کام کر رہے ہوں، اپنی لائف دیکھیے ڈسپلن ہوتی ہے، ہر کام اپنے وقت سے کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ اب آج موڈ نہیں ہو رہا تو چلو رہنے دیتے ہیں، نہیں، ایسا نہیں ہو، یا ابھی موڈ نہیں ہو رہا پھر دیکھ لیں گے، نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیے جتنے آرگنائز لوگ ہیں، جتنے پروگریسو لوگ ہیں، جتنوں نے ترقیاں کی ہیں یا کر رہے ہیں، وہ وہی لوگ ہیں جن کا ڈسپلن بہت اچھا ہے۔ تو آپ بھی ان ڈسپلن سے بچیے۔ نو بلائنڈ ٹرسٹ، ہمیں جو پرابلم آتا ہے نا بلائنڈ ٹرسٹ کی وجہ، یار یہ بندہ اچھا ہے، نیک ہے، تو یہ پیسے دے دے گا مجھے۔ بھائی اس کی کیپیسٹی ہے پیسے دینے کی، وہ دے سکتا ہے، نیک تو ہے لیکن دے تو نہیں سکتا نا، اور اگر وہ کیپیسٹی ہے دے سکتا ہے لیکن وہ نیک نہیں ہے، تو آپ کو اس کے اندر جو ہے اس کا کیریکٹر بھی دیکھنا ہے اور کیپیسٹی بھی دیکھنی ہے، تب آپ اس کے اوپر ٹرسٹ کریں، بلائنڈ ٹرسٹ آپ نہ کریں۔ اس کے علاوہ نو فکس مائنڈ سیٹ، ہم جو ہے اپنا پورا سوچ لیتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، یہ ایسے ہوگا، بس یہ تو ایسے ہی ہو سکتا ہے، اس طرح سے ہو ہی نہیں سکتا، اس طرح سے ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم نئے طریقے سے سوچتے ہی نہیں ہیں، ہم اپنا فکس مائنڈ سیٹ کر لیتے ہیں، ہم اپنا گروتھ مائنڈ سیٹ نہیں کرتے۔ تو ہمارا جنرلی جو ایک پرابلم ہوتا ہے وہ فکس مائنڈ سیٹ کا ہوتا ہے۔ نو رسک، ہم کیا ہے کہ ہم اس کے اندر کہتے ہیں نو رسک نو گین، ہمیں تو رسک لینا ہی لینا نہیں۔ آپ کیلکولیٹڈ رسک لو، آپ اس کو منیمائز کرو، آپ کے رسک کو مینیج کرو، اور اس کے بعد آپ رسک اٹھاؤ، آنکھیں بند کر کے آپ رسک نہ اٹھاؤ۔ اس کے بعد نو کمفرٹ زون، ہم اپنے کمفرٹ زون میں رہتے ہیں، ہم اپنے آرام کی طرف زیادہ دیتے ہیں، ہم اپنے موومنٹ کی طرف، اپنے فزیکل اور مینٹل اسٹریس کو ہم اوائڈ کرتے ہیں کہ نہیں یار اس میں بس ٹھیک ہے، بس گزارا تو ہو رہا ہے نا۔ ہم اس گزارے کے چکر کے اندر اپنے بچوں کو بھی یہ بتاتے ہیں کہ بھائی بس گزارا ہونا چاہیے، پیسے درختوں پہ تو نہیں لگتے، بس اپنے خرچوں کو کنٹرول کرو۔ ہم اس طرح سے جو ہے اپنے کمفرٹ زون سے مائننگ۔ نو مور سنگل انکم، آج ایک سنگل انکم سے کام نہیں چل سکتا، چھوٹے موٹا کاروبار ہے تو بھی کام نہیں چل سکتا، جاب سے بھی نہیں چل سکتا، تو آپ کو اپنی انکم بڑھانی ہوگی کسی طرح سے بھی۔ آن لائن کام کیجئے، آپ فوڈ کا کام کیجئے، آپ سپلائی کا کام کیجئے، آپ کو ٹیوشن پڑھائیے، آپ کوئی کام بھی کیجئے، لیکن کام ایسا کیجئے جو اسکیل اپ ہو سکے، آپ بڑھا سکیں اس کو، آپ آگے بڑھ سکیں اس کے اندر، تو وہ کریں۔ نو ان پلانڈ لائف، آپ باقاعدہ پلاننگ کریں، ہر چیز کی آپ پلاننگ کریں، ایک دن پہلے آپ پلان کریں کہ میں نے کل سارا دن کیا کرنا ہے، کیونکہ جب تک پلاننگ نہیں ہوگی آپ کا کام نہیں چلے گا۔ پلاننگ ہوگی تو آپ پراپر ایکشن لے سکیں گے، آپ پراپر کام کر سکیں گے، تو اس کے بغیر آپ کا کام نہیں چلتا۔ نو مور ریگریٹ، ہم ریگریٹ کرتے رہتے ہیں، ہم سیلف پیٹی میں رہتے ہیں، یہ ہو گیا تو بس میں تو ایسا ہی ہوں، میرے پاس تو یہ خرابی ہے، میری تو صحت ٹھیک نہیں ہوتی، میرے ریلیشنز اچھے نہیں، مجھے تو کوئی سپورٹیو ملتا نہیں، مجھے کوئی سپورٹ کرتا نہیں، تو کچھ بھی نہیں۔ جو ہم سے غلطیاں ہو گئی ہیں اس کو نظر انداز کریں اور اس سے سیکھ کے ہم آگے بڑھ جائیں۔ جو فیلور ہے وہ کیا ہے؟ فیڈ بیک ہے نا، اس سے ہم سیکھیں اور آگے بڑھیں، آگے بڑھتے چلے جائیں اس کے اندر۔ نو مور اسٹریس، آج ہماری اسٹریسفل لائف ہے۔ اسٹریسفل لائف کیا ہے کہ ہم کمپیریزن کرتے ہیں، ہم بہت ساری چیزیں جو میں نے کہا آپ کو کہ نوٹ ٹو ڈو لسٹ کے اندر ہونی چاہیے، ہم اس کے اوپر عمل کرتے ہیں۔ آپ ان چیزوں کے اوپر سے ہٹ کے کریں گے، آپ کو اسٹریس نہیں ہوگا۔ اسٹریس کے لیے اور دوسرے بھی بہت سارے طریقے ہیں، سادگی اپنائیے، عاجزی اپنائیے، اس کے اندر آپ دوسروں پہ خرچ کرنے کی کوشش کیجئے، آپ اس کے اندر اللہ کی بلیسنگ کو کاؤنٹ کیجئے، آپ میڈیٹیشن کیجئے، آپ نماز پڑھیے، آسمانی کتابیں پڑھیے، آپ ورک آؤٹ کیجئے۔ آپ اس طرح سے اسٹریس فری ہو سکتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آج کا زمانہ تو ایسا ہی ہے، اسٹریس کے بغیر گزارا نہیں ہوتا۔ ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ اسٹریس کے بغیر، آپ کو تو پتہ ہی آج کل اسٹریس کے بغیر گزارا نہیں۔ ڈاکٹر بھی وہ کہتا ہے جی آپ کو اسٹریس کیا ہے؟ ہر بندے کو کوئی نہ کوئی پرابلم ہوتا ہے، ہم اس کو اپنے اوپر حاوی کر کے اسٹریس بنا لیتے ہیں۔ اگر ہم اسے نظر انداز کرنا سیکھیں، اس کا کاؤنٹر ہم ایکشن لیں، تو ہم کبھی بھی وہ نہیں ہوتے۔ تو آپ یہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں، آپ اس کے اوپر چاہے اب کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ اس کو نوٹ ٹو ڈو لسٹ بنائیے،
اس کو اکثر دیکھیے. شروع میں ڈیلی دیکھیے, اس کے بعد ویکلی دیکھیے, پھر فورٹ نائٹلی دیکھیے, ایٹ لیسٹ مہینے میں ایک دفعہ دیکھیے, اور اس کو اپڈیٹ بھی کرتے جائیے اور اس کو امپروو کرتے جائیے, تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بہت اچھی گزرے گی. تو آج کے لیے اتنا ہی, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.